بس تیرے در سا دنیا میں در کہاں. امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں ایک قربائی. منتظر جس کے ہیں ہم وہ منتظر آنے کو ہے. منتظر جس کے ہیں ہم وہ منتظر آنے کو ہے. وارث ختم الرسل خیر البشر آنے کو ہے. ختم ہونے کو ہے شب ظلمت کی کچھ ہی دیر میں. ختم ہونے کو ہے شب ظلمت کی کچھ ہی دیر میں. نور ازلی لے کے ایک روشن سحر آنے کو ہے. بر محمد و آل محمد صلوات. رکھتا ہے جو بھی دشمنی مولا علی کے ساتھ. رکھتا ہے جو بھی دشمنی مولا علی کے ساتھ. کرتا ہے ظلم آپ ہی وہ زندگی کے ساتھ. جس کو امام اپنا بنائے کوئی یہاں محشور ہوگا روز قیامت اسی کے ساتھ. ماں نے دودھ میں جو پلا دی ہمیں ولا جینا اسی کے ساتھ ہے. مرنا اسی کے ساتھ. بر محمد و آل محمد صلوات. صلی اللہ محمد. جن غاصبوں کو تو نے راہبر بنا لیا. جن غاصبوں کو تو نے راہبر بنا لیا. ہو حشر تیرا حشر میں وائز انہی کے ساتھ. ہم تو بتائے دیتے ہیں جنت کا راستہ دوزخ میں کوئی جائے تو جائے خوشی کے ساتھ. رکھتا ہے جو بھی دشمنی مولا علی کے ساتھ. کرتا ہے ظلم آپ ہی وہ زندگی کے ساتھ.